आगे एक आखिरी दुआइया है। जमाना इनको देखेगा, जमाना इनको देखेगा, वली की याद आएंगे, जो बातिल सर उठाएगा, वली की याद आएगी, दिया कोई जलाएगा, वली की याद आएगी। बोलता बिहार न्यूज चैनल में देखे सामाजिक सद्भावना सभा में पहुंचे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सचिव हजरत अमीर शरीयत। कहा क्षेत्र में खुलेगा CBSE +2 विद्यालय। गौरतलब हो कि बिहार राज्य के समस्तीपुर जिला अंतर्गत सिंघिया प्रखंड क्षेत्र स्थित ग्राम लीलहौल के ईदगाह में एक दिवसीय सामाजिक सद्भावना सभा को संबोधित करते हुए सज्जादा नसीन खानकाह रहमानी मुंगेर राष्ट्रीय सचिव ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इस्लामी शिक्षाविद हजरत मौलाना सैयद अहमद वली रहमानी ने क्षेत्रीय लोगों की आकांक्षाओं की पूर्ति करते हुए कहा, शिक्षा व्यवस्था को प्रबल बनाए जाने के उद्देश्य से क्षेत्र में CBSE +2 विद्यालय का स्थापना जल्द किया जाएगा, अगरचे मानक पूर्ति के लिए भूमि उपलब्ध हो जाए। हजरत मौलाना के आगमन की खबर सुनकर दूर दराज के हजारों ग्रामीणों की भीड़ उमड़ पड़ी। मध्यरात्रि तक चली सामाजिक सुधार और शिक्षा व्यवस्था पर दर्जनों वक्ताओं ने सभा को संबोधित किया है। इस अवसर पर विशिष्ट अतिथि हजरत मौलाना सैयद अहमद वली फैसल रहमानी का रात्रि विश्राम ग्राम लीलहौल में संचालित शिक्षण संस्थान मदरसा अंजुमन हिमायतुल इस्लाम के प्रांगण में हुआ। कार्यक्रम का आयोजन पंचायत समिति सदस्य प्रतिनिधि पैक्स अध्यक्ष मदरसा अंजुमन हिमायतुल इस्लाम संचालन समिति के अध्यक्ष मोहम्मद अनवारुल हक, मदरसा के प्रधान अध्यापक मौलाना मोहम्मद उमर फारूक अल काशमी, शिक्षक मौलाना मोहम्मद आजम रहमानी, मोहम्मद अब्दुल कुद्दूस, मोहम्मद यासीन, मोहम्मद अब्दुल जब्बार, मौलवी मोहम्मद हबीब, हाफिज मोहम्मद शादाब, मौलाना फिदा हुसैन कासमी सहित ग्रामीण लीलहौल निवासी समस्त प्रबुद्ध नागरिकों ने किया है। सभा को संबोधित मदरसा रहमानिया सुपौल के प्रधानाध्यापक डॉक्टर मौलाना मोहम्मद शहाबुद्दीन नदवी अल मुजाहिरी, सहायक प्रधानाचार्य मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तौहीद अल मुजाहिरी, शिक्षक मौलाना मोहम्मद जमील अहमद अल मुजाहिरी, शांति समिति केंद्र पटना के अध्यक्ष मौलाना मोहम्मद साजिद हुसैन चतुर्वेदी, जामा मस्जिद लीलहौल के इमाम मौलाना मोहम्मद हबीबुर रहमान, मौलाना फिदा हुसैन कासमी, मौलाना खालिद सैफुल्लाह कासमी, साबिक इमाम व खतीब जामा मस्जिद ग्राम बहदूरा, जामा मस्जिद चंपारण पूर्णिया के वर्तमान इमाम खतीब कारी मोहम्मद अब्दुल हलीम रहमानी सहित दर्जनों वक्ताओं ने संबोधित किया है। जब हम झूठ बोल रहे हैं, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी कर रहे हैं, तुम क्या कह रहे हैं? वो जो ला इलाह है वो सही नहीं है, इलाह तो मैं हूँ, हुक्म तो मेरा चलेगा, लेकिन क्या चल रहा है ये समझने की जरूरत है। तो इस बात को समझिए कि जब आप अपने नफ्स को अल्लाह के अहकाम के ऊपर कर देते हैं तो आप कुछ इतना गलत कर रहे हैं, मैं कुछ इतना गलत कर रहा हूं जिसके लिए मुझे फौरन तौबा करनी है, फौरन सर को सजदे में गिरा देना है। तो असल तर्जमा क्या होगा? ला इलाह का असल तर्जमा यह है कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है। हम ये अपने आप को खुदा तो बना देते हैं, लेकिन हम इबादत के लायक नहीं है। कोई और चीज खुदा तो बना देता है, मूर्ति खुदा तो खुदा की तरह लोग पूछते हैं, लेकिन इबादत के लायक नहीं। हम लोग नफ्स के गुलाम हो जाते हैं, उसकी इबादत करने लगते हैं अल्लाह के हुक्म को नहीं मान करके, लेकिन वो नफ्स इबादत के लायक नहीं। अब इस मफहूम को समझना होगा। ला इलाह, कोई इलाह इबादत के लायक नहीं, इल्ला अल्लाह, सिवाय अल्लाह के। और उसके बाद मुहम्मद रसूलुल्लाह, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अब रसूल हैं तो कुछ लाए हैं, किताब लाए हैं। किताब में क्या है? अल्लाह का हुक्म है। और यहीं पर हमारा रिश्ता टूट गया, यहीं पर हमारा रिश्ता टूट गया। हम लोग किताब को समझ नहीं रहे, समझा नहीं रहे।
اب جب کتاب کو نہیں سمجھ رہے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کیسے سمجھیں گے، کیسے سمجھائیں گے؟ فرشتوں کو کیسے سمجھیں گے، کیسے سمجھائیں گے؟ غیب کو کیسے سمجھیں گے، کیسے سمجھائیں گے؟ رسالت کو کیسے سمجھیں گے، کیسے سمجھائیں گے؟ نہیں ہو سکتا۔ تو آج سے گزارش یہ ہے کہ ہر آدمی کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ قرآن شریف سے محبت ایسی کرے جو دکھے، قرآن شریف سے محبت ایسی کرے جو دکھے، یعنی کہ پڑھے اور سمجھے۔ صرف یہ کہ ہم قرآن سے بڑی محبت ہے، کہیں کی محبت ہے بھائی؟ قرآن سے بڑی محبت ہے، ثابت کیجئے، پڑھیے، سمجھیے، ٹھیک ہے نا؟ جب یہ کیجئے گا تب اللہ سے رشتہ مضبوط ہوگا، جب یہ کیجئے گا تب اصلاح معاشرہ نہیں کرنا پڑے گا۔ تب یہاں پہ ہم لوگ شاعر اسلام صاحب کو بلا کر کے رات پر جو ہے وہ نعت سن سکیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا شعر سن سکیں گے، تب اصلاح معاشرہ نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ معاشرے کی اصلاح آٹومیٹکلی ہو جائے گی۔ یہ جو ایمان ہے نا، یہ سمجھنے والی چیز ہے۔ ذرا سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین میں ایک لکیر کھینچ دی اور کہا کہ یہی سیدھی راہ ہے، اور اس کے دائیں جانب اور بائیں جانب ایسے ایسے لکیر کھینچ دی اور کہا کہ یہ سب ضلالت ہے، بس یہ سیدھی راہ ہے، یہی اسلام ہے، اس پہ چلنا ہے۔ پتا کیسے چلے گا کہ وہ سیدھی راہ کون سی ہے؟ قرآن، صرف قرآن۔ جب آپ اللہ کے کلام کو پڑھیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو پڑھیں گے، ان کے بارے میں جانیں گے، حدیث کو پڑھیں گے، تب سمجھ میں آئے گا کہ یہ سیدھی راہ تھی۔ تو آج جو دعوت میں آپ کو دینا چاہتا ہوں اصلاح معاشرہ کے لیے، وہ اصل یہ ہے کہ اس چیز کو جگائیے، دل کو جگائیے، اللہ کے لیے اللہ کی کتاب کو پڑھیے، سیرت پڑھیے، اور تمام تعلیم اس اسلامی بنیاد پر قائم کیجیے۔ ہر وہ تعلیم جو اس بنیاد کے بغیر ہے، اس کے اندر کھوٹ ہے، وہ آپ کو کہیں غلط لے کے جائے گی۔ اب وقت نہیں ہے لیکن میں آپ کو اس کی مثال دے سکتا تھا، اور لیکن میں سوچتا ہوں کہ ایک منٹ میں اس کی مثال دے ہی دوں۔ سائنس کے پاس بڑی قوت ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ دعوت دیتے ہیں قرآن میں سائنس پڑھنے کو۔ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن میں یہ کہتے ہیں کہ میں نے تدبر کرو، کس چیز پہ تدبر کرو؟ میں نے تمہارے لیے دنیا بنائی، باہر بنائی، اس میں کشتیوں کو تیرایا، تدبر کرو۔ کیسے کریں گے؟ سائنس پڑھیں گے نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ حکم کون دے رہا ہے؟ کہ اللہ تبارک تعالیٰ دے رہا ہے۔ یہی فنڈامنٹل، یہ بنیادی فرق ہے جو آپ کو سمجھنا ہے۔ سائنس کس نقطۂ نظر سے پڑھنا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس نقطۂ نظر سے چاہتے ہیں اس نقطۂ نظر سے پڑھنا ہے۔ سائنس میں بڑی قوت ہے، اللہ نے سائنس میں بڑی قوت رکھی کیونکہ وہ اللہ کی سنت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کو چلا دیا، دنیا گھوم رہی ہے۔ کس نے بنایا دنیا کو؟ سائنس نے بنایا یا اللہ نے بنایا؟ اللہ نے بنایا میرے بھائی۔ وہ فزیکل پرنسپل، وہ مٹیریل سائنس کس نے بنائی؟ اللہ نے بنائی۔ اب اس کو آپ پڑھیں گے، اس پر تدبر کریں گے تو آپ کو قرآن سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا؟ اب سمجھیے اس بات کو، سائنس میں بڑی طاقت ہے اور آپ قرآن نہیں پڑھ رہے۔ تو ایسے ہی ایک صاحب تھے، انہوں نے قرآن نہیں پڑھا، انہوں نے ایٹم بم بنایا۔ اگر قرآن پڑھے ہوتے تو پتہ چلتا کہ مسلمان ایسے ہتھیار نہیں بنا سکتے جو ہزاروں لوگوں کی جان لے لے، ایٹم بم میں تو لاکھوں لوگوں کی جان لے لے۔ تو یہ بنیادی فرق ہے، اس پہ انشاءاللہ لمبی گفتگو ہو سکتی ہے، انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا تو پھر کبھی کروں گا۔ اس بات کو سمجھیے کہ تمام علم قرآن کی بنیاد پر اگر نہیں ہے تو وہ آپ کو غلط راہ میں لے جا سکتا ہے۔ تمام علم اگر قرآن اور سنت کی بنیاد پر نہیں ہے تو وہ آپ کو غلط راہ میں لے جائے گا۔ اگر وہ اس کی بنیاد پر ہے تو آپ ایٹم کو ڈھونڈ کے نکالیں گے اور اس سے جو انرجی پیدا ہوگی اس سے آپ بلب جلائیں گے، آپ بلب نہیں بنائیں گے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ فرق ہے ایک مسلمان کے سوچنے کا اور ایک غیر مسلم کے سوچنے کا۔ اخیر میں آئیے، اللہ میں دعا کرانے والا تھا لیکن مجھے احساس ہوا کہ دعا آخر میں ہوگی انشاءاللہ، میرے جانے کے بعد جب آخر میں جو گفتگو ہوگی، تو میں اپنی بات یہاں پہ ختم کرنا چاہتا ہوں۔
آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں آنے کی دعوت دی. بارک اللہ فیکم جمیعا. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب لوگوں کو صحت سے رکھے, خوش رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ فیکم جمیعا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.